I'm Alia and you are watching Breaking Barriers with Alia Shah. Welcome to my show. अफ़गानिस्तान के हवाले से 5 से 6 बड़ी खबरें आपके सामने। सबसे पहले एक ऐसी खबर जो इस वक्त इंटरनेशनल मीडिया में कोट की जा रही है, जिसके ऊपर बात हो रही है, जिसके मुख्तलिफ एंगल्स पर डिस्कशन चल रही है, तज्ज़िये किए जा रहे हैं। वो खबर ये है कि भारत में मौजूद अफ़गानिस्तान के एम्बेसडर फरीद मोमनजई ने एक टेलीविज़न चैनल को इंटरव्यू देते हुए ये कहा है कि अफ़गानिस्तान भारत से इमदाद तलब कर सकता है, फ़ौजी इमदाद। उनका कहना था कि अफ़गानिस्तान भारत से फ़ौजी इमदाद, फ़ौजी साजो सामान तलब कर सकता है अगर इसकी ज़रूरत पड़ती है। जब इसकी ज़रूरत पड़ी, अगर तालिबान से मुज़ाकरात कामयाब न हो पाए तो फिर अफ़गानिस्तान भारत से फ़ौजी इमदाद और साजो सामान तलब करेगा। सिर्फ यही नहीं, उन्होंने ये भी कहा कि इंडिया पहले ही उनको 12 हेलीकॉप्टर फराहम कर चुका है और इसके अलावा दीगर असलहा और साजो सामान भी दे चुका है। ये भी उनका कहना था। उनसे जब ये सवाल किया गया कि क्या अफ़गानिस्तान इंडिया से फ़ौज की तलब भी करेगा, फ़ौज भी मंगवाएगा, इंडिया को ये भी कहा जाएगा कि वहाँ से फ़ौजी भी भेजे जाएं अफ़गानिस्तान में लड़ने के लिए, तो उनका कहना ये था कि अभी वो मरहला नहीं आया, अभी वो फेज़ नहीं आया कि हम ये कह सकें कि वहाँ से फ़ौज भी मंगवाएंगे और इंडिया अपने फ़ौजी भी भेजे। लेकिन अगर ये मरहला आता है तो हम भारत से ये रिक्वेस्ट करेंगे, हम भारत से ये भी कहेंगे कि वो वहाँ से फ़ौजी भेजे और वो फ़ौज, भारत की फ़ौज अफ़गानिस्तान में आकर इस जंग में शामिल हो और उनके साथ मिलकर ये लड़ाई लड़े। ये एक बहुत बड़ी खबर इसलिए है कि एक तो ये कि इसमें क्या वाकई इंडिया अपने फ़ौज वहाँ पर अफ़गानिस्तान में भेजेगा, एक बड़ा सवाल। इसकी वजह यह है कि जब किसी भी दुनिया में, किसी भी मुल्क में कोई ऐसी जंग लड़ी जा रही हो, कोई ऐसा बैटल ग्राउंड हो, तो उसमें कोई भी मुल्क शामिल होते हुए हिचकिचाता है और उसके हवाले से अपना मौक़िफ़ भी पूरी तरह बयान नहीं करता जब तक कि उसका कोई नतीजा ना निकल आए या कोई रिज़ल्ट सामने ना आने लगे। तो क्या अगर अफ़गानिस्तान ऐसी किसी सिचुएशन में इंडिया को ये कहता है कि हमें तुम्हारी फ़ौज की मदद की ज़रूरत है और तुम अपनी फ़ौज भेजो, और अगर भारत ये फैसला करता है और अपने फ़ौजी इस जंग में लगाता है, भेजता है और वहाँ पे जाके फ़ौजी लड़ते हैं, तो फिर ये इस जंग के शोले कहाँ कहाँ तक पहुँचेंगे। इसकी वजह यह है कि फिर भारत डायरेक्टली यानी कि बराह रास्त इस जंग का हिस्सा बन जाएगा। और जाहिर है कि अगर ऐसा होता है तो फिर पाकिस्तान की तरफ से क्या किया जाएगा, पाकिस्तान को भी कुछ ना कुछ फ़ैसला करना पड़ेगा, क्योंकि ये दोनों कंट्रीज़ इस वक्त एक ऐसी सिचुएशन पर खड़े हैं, एक ऐसी आग के किनारे खड़े हैं कि उस आग में कूदने के बाद फिर कोई चारा नहीं रहेगा कि वो आग इन दोनों मुल्कों में भी जो है वो लग जाएगी। लेकिन एक और सवाल भी बनता है, एक और सवाल भी उठाया जा रहा है, और वो ये है कि पाकिस्तान ने कुछ दिन पहले ये कहा था कि 2 जहाज़ भारत की तरफ से अफ़गानिस्तान पहुँचे हैं और उसमें जो है वो असलहा भेजा गया है, लेकिन उस वक्त इसके ऊपर ज़्यादा बात नहीं की गई। उसके अलावा भी पाकिस्तान ने कई मरतबा ये कहा कि भारत की तरफ से वहाँ पर जो लड़ने वाले जो जंगजू हैं और जो वहाँ पर लड़ाई हो रही है उसमें असलहा भी भेजा जा रहा है, उनकी मदद की जा रही है। लेकिन अब पाकिस्तान के पास ये एक मौका आ गया कि पाकिस्तान अब ये कहेगा कि देखिए हमने तो पहले ही कहा था कि असलहा वहाँ से आ रहा है, वहाँ से मदद की जा रही है, इस जंग को हवा वहाँ से दी जा रही है। तो देखिए अब तो अफ़गानिस्तान के एम्बेसडर ने खुद से ही ये बता दिया, खुद से ही ये सारा पोल खोल दिया कि ना सिर्फ ये कि इंडिया ने उनको हेलीकॉप्टर्स दिए हैं बल्कि फ़ौजी साजो सामान भी दिया है, और ना सिर्फ ये कि हो सकता है कि आगे भारत वहाँ पर अपने फ़ौजी भी लड़ाई करने के लिए भेजे। तो ये एक ऐसा सिनेरियो बन रहा है जो यकीनी बात है कि जो गैप है दोनों कंट्रीज़ के बीच, दोनों मुल्कों के बीच जो गैप है वो बढ़ता चला जा रहा है, खलीज जो है वो बढ़ती चली जा रही है, और ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि कोई मुज़ाकरात की टेबल पर कहाँ वो लड़ाई। और अब उसमें अगर इसी खित्ते के, इसी रीजन के दूसरे कंट्रीज़ भी शामिल हो जाते हैं तो फिर क्या होगा। एक खबर तो हमने आप तक ये पहुंचाई, एक और ख़बर जो कि वो भी बहुत बड़ी खबर है, और वो ख़बर कुछ यूँ है कि तालिबान के तर्जुमानों की तरफ से ये कहा गया है कि जो एक वो सिस्टम, वो सेटअप बनाया जा रहा था जिसमें काबुल एयरपोर्ट की सिक्योरिटी का इंतज़ाम तुर्की की फ़ौज के सपुर्द करना है, तुर्की की फ़ौज के सपुर्द किया जाएगा। उन्होंने कहा कि हम इसको रिजेक्ट करते हैं, हम इससे इनकारी हैं, हम इसको कबूल नहीं करेंगे, और इसको अगर कोई ऐसा करता है तो उस मुल्क को ऑपरेसर समझा जाएगा, करने वाले को हम ऑपरेसर कहेंगे। और सिर्फ यही नहीं, ये भी कहा गया कि उसके खिलाफ फतवा लिया जाएगा, और फतवे में जो कुछ कहा जाएगा फिर उसके खिलाफ वो वाला एक्शन लिया जाएगा। आप जानते हैं कि फतवा जो है वो मुफ्ती या मौलवी या इस तरीके से किसी आलिम से लिया जाता है, और वहाँ पर मौजूद अगर अफ़गानिस्तान में तालिबान ने किसी से फतवा लिया और वहाँ पर ये कहा गया
کہ جو بھی ایسا کر رہا ہے اس کے خلاف جنگ کا آغاز کر دو، جو بھی ایسا کر رہا ہے اس کے اوپر حملے کرنے شروع کر دو، تو پھر اگر وہاں پر ترکی کی فوج موجود ہوئی سیکیورٹی کے طور پر تو پھر اس کے اوپر حملے کیے جائیں گے، اور اگر جنگ کا فیصلہ کیا تو جنگ کا رخ اس طرف بھی مڑ جائے گا۔ تو یہ بھی ایک بہت الارمنگ سچویشن ہے۔ افغانستان کے حالات جیسے جیسے آگے بڑھ رہے ہیں، نئے سے نئے قدم پر، ہر نئے سٹیپ پر ایک نئی چیز سامنے آ رہی ہے جو بہت زیادہ خطرناک ہوتی چلی جا رہی ہے۔ ایک اور بڑی خبر افغانستان کے حوالے سے یہ ہے کہ برطانیہ کے ڈیفنس منسٹر نے دی ٹیلی گراف کو انٹرویو دیتے ہوئے یہ کہا ہے کہ اگر طالبان کی حکومت بنتی ہے تو وہ ان کے ساتھ مل کر کام کریں گے، یعنی یہ کہ وہ طالبان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ آپ جانتے ہیں، جس طرح میں نے پہلے یہ بات کی، کہ کوئی کنٹری اس وقت تک اپنا فیصلہ سامنے نہیں لاتا جب تک کہ پتہ نہ چل جائے کہ جنگ کا رخ کس طرف جا رہا ہے، یا اختتام کے قریب یا کسی فیصلے کے قریب نہ پہنچ جائے۔ لیکن اس وقت برطانیہ نے یہ بات کہہ دی کیٹیگوریکلی، تو اس کا مطلب ہوا کہ اگر وہاں کے ڈیفنس منسٹر یہ بات کہہ رہے ہیں تو پھر یہ فیصلہ کر لیا گیا کہ اگر طالبان حکومت بناتے ہیں تو برطانیہ ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہے، لیکن ایک کنڈیشن پر۔ انہوں نے کہا کہ اگر افغانستان میں اور طالبان کی حکومت بنی اور انہوں نے ہیومن رائٹس وائلیشنز کا اسی طریقے سے کام جاری رکھا، وہاں پر انسانی حقوق کی پامالی کی گئی اور انہوں نے اس سسٹم کو ٹھیک نہ کیا، اور آپ جانتے ہیں کہ لڑکیوں کی تعلیم، سکول، اس کے علاوہ بچے اور پھر مائنورٹیز کے وہاں پہ بڑے مسائل رہتے ہیں طالبان کی حکومت کے دوران، تو انہوں نے کہا کہ اگر یہ مسائل حل نہ کیے گئے تو پھر برطانیہ کا جو ریئیکشن ہے، جو رد عمل ہے، وہ مختلف ہوگا، پھر یہ والا ان کا سٹینس نہیں ہوگا بلکہ اس سے مختلف ہوگا۔ ایک اور بات، بہت اہم بات جو انہوں نے کہی، ان کا یہ کہنا تھا کہ طالبان یہ چاہتے ہیں کہ ان کو انٹرنیشنل ریکگنیشن ملے، ان کو انٹرنیشنلی ریکگنائز کیا جائے، اور وہ یہ بھی چاہتے ہیں کہ نیشن بلڈنگ کے لیے ان کو امداد بھی فراہم کی جائے۔ تو ظاہر ہے کہ اگر وہ ایسا چاہتے ہیں، ان کی خواہش ہے، تو پھر ان کو یہ لینے کے لیے وہ تمام ہیومن رائٹس کی جو وائلیشنز ہیں ان کو روکنا پڑے گا۔ جس طریقے سے وہ لوگوں کو سزائیں دیتے تھے، بچوں کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا تھا، خواتین بچیوں کو پڑھنے کے حوالے سے جو کیا جاتا تھا، کام نہیں کرنے دیا جاتا تھا، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ برطانیہ اس وقت ان کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہوگا اگر وہ اس چیز کی گارنٹی دیں کہ وہ یہ سب کچھ کر کے دکھائیں گے۔ تو صرف یہی نہیں بلکہ رشیا کی طرف سے بھی ایک سٹینس دیکھنے کو ملا۔ بہت دلچسپ بات ہے، اس کا مطلب ہے کہ تمام کنٹریز کے جو سٹینس ہیں وہ سامنے آتے چلے جا رہے ہیں۔ کون سا ملک اس وقت کیا سوچ رہا ہے، اپنا جو کردار ہے وہ کیا ادا کرنے جا رہا ہے، اور اس کا رخ، اس کے جو جھکاؤ ہے، اس کا ٹلٹ کس طرف ہے۔ رشیا کی جانب سے جو پیوٹن کے اسپیشل ریپریزنٹیٹیو ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ طالبان سے مذاکرات کے لیے افغان فورسز کو اور افغان گورنمنٹ کو دیر نہیں کرنی چاہیے، پہلے ہی بہت دیر ہو چکی ہے، اب مذاکرات کی ٹیبل پر آ جانا چاہیے۔ ساتھ میں انہوں نے یہ بھی کہا افغان گورنمنٹ کو، ان کو الزام دیتے ہوئے کہ صرف جو ہے وہ لپ سروس کی جاتی ہے، بہت زیادہ باتیں کی جاتی ہیں، لیکن سب کچھ وربلی کہا جاتا ہے، کوئی عملی اقدام نہیں اٹھایا جاتا، پریکٹیکلی کچھ کر کے نہیں دکھایا جا رہا۔ ان کا کہنے کا مقصد یہ تھا کہ طالبان کو اپنے ساتھ لانے، ان سے جو ہے مصالحت کرنے، ان کے ساتھ ٹیبل پر بیٹھنے اور ان سے مذاکرات کرنے کے لیے افغان جو فورسز ہیں یا جو افغان گورنمنٹ ہے وہ کوئی عملی قدم نہیں اٹھا رہی۔ تو اس سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جو رشیا کا اس میں سٹینس ہے وہ کیا ہے۔ وہ بھی یہ چاہتا ہے کہ جو افغان گورنمنٹ ہے وہ طالبان سے مذاکرات کرے اور ٹیبل پر بیٹھے اور کسی طریقے سے اس مسئلے کو حل کرے۔ ان کا بھی ٹلٹ جو ہے اس طرف نظر آ رہا ہے کہ طالبان کو اس طریقے سے جو ہے وہ مورد الزام نہ ٹھہرایا جائے اور ان کو ٹیبل تک لایا جائے۔ ایک بڑی خبر، افغانستان اور پاکستان کے بیچ جو ٹریڈ روٹ ہے، جس کو کہ اسپن بولدک کہا جاتا ہے اور اس کے علاوہ افغان باب دوستی اور دوستی کا گیٹ بھی کہا جاتا ہے، اس پر 20 سال کے بعد آفٹر 20 ایئرز افغان طالبان ایک مرتبہ پھر قابض ہو چکے ہیں۔ طالبان کا کنٹرول ہو گیا ہے اس ٹریڈ روٹ، اس گیٹ پر، اور وہاں پر موجود جتنے بھی سٹیزنز اور جو ٹریڈرز تھے ان کو افغان طالبان جو وہاں پر موجود ہیں انہوں نے ان کو وہاں سے چلے جانے کے لیے کہا، ہٹ جانے کے لیے کہا۔ یہ ایک بہت بڑی خبر اس لیے ہے کہ 20 سال کے بعد طالبان نے وہاں پر افغان حکومت کا فلیگ اتار کے اپنا فلیگ لگا دیا، وہاں پر اپنا فلیگ لگا دیا ہے، اور ایک طرف کچھ دور جو ہے وہ پاکستان کا فلیگ لگا ہوا نظر آتا ہے، اور اس کے بعد جو ہے وہ اب طالبان کا فلیگ لگا ہوا نظر آ رہا ہے، جو کہ ایک سمبل دکھائی دیتا ہے کہ افغان جو طالبان ہیں افغانستان پر وہ قابض ہو چکے ہیں اور ان کی حکومت قائم ہونے والی ہے۔ یہ وہ گیٹ تھا جہاں سے بہت بڑے پیمانے پر اس روٹ پر تجارت ہوتی تھی اور یہ روٹ بہت زیادہ استعمال کیا جاتا تھا، لیکن اب یہاں پر طالبان قابض ہو چکے ہیں، روٹ بند کر دیا گیا ہے۔ پاکستان کی طرف سے بھی ظاہر ہے کہ آمد
आमद रफ्त जो है वो उसको रोका गया है। और लेकिन ये कहा जा रहा है कि जब जो बात की गई है माहिदीन से, हुक्काम से, तो ये कहा जा रहा है कि जल्दी ये रूट जो है खोल दिया जाएगा और इस पर जितनी भी आमद रफ्त है वो उसको दोबारा शुरू किया जा रहा है। लेकिन बहरहाल ये एक बहुत बड़ी खबर है कि 20 साल के बाद तालिबान ने उस पर दोबारा कंट्रोल हासिल कर लिया और 20 साल तक वो लड़ते रहे, उन्होंने लड़ाई नहीं छोड़ी, जंग नहीं छोड़ी। यही वजह है कि कहा जाता है कि अफ़गानिस्तान और वहाँ के लोग एक ऐसा खित्ता है कि जो अगर 100 साल भी उनको जंग लड़नी पड़े तो वो जंग नहीं छोड़ेंगे। इस पर कुछ फुटेज भी मेरे पास मौजूद है, वो मैं आपको दिखाई देती हूँ। دا د افغانستان اسلامي امارت بیرغ دی چې بارډر دروازه کې پورته کوي مجاهدینو او دغه راغلي چې ملګري دا تاج دی دغه جلالۍ دی د خدای دوسته دا چې موږ دلته سیل ته ورته راغلي دا دی اوس چې دا سپین بیرغ پورته کوي او کوچنی دی دا غټ یې اوس پورته کوي ټول مسلمان امت دی۔ ایک اور خبر جو کہ روزانہ کی بنیاد پر نظر آ رہی ہے کہ جیسے جیسے افغانستان میں طالبان بڑھتے چلے جا رہے ہیں، طالبان کا قبضہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، اسی طریقے سے پاکستان میں بھی طالبان کی کارروائیاں کہیں کہیں جگہوں پر جو ہیں وہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں اور دیکھنے کو ملتی ہیں۔ جس طرح کہ پہلے بھی ایک کہا گیا تھا کہ شام کے ٹائم رات کے وقت ایک جنازے کے دوران ایک ریلی نکالی گئی اور نظر آیا کہ طالبان کی گاڑیاں اور موٹر سائیکلیں اور اس کے اوپر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں انہوں نے طالبان کے پرچم اٹھائے ہوئے، فلیگ اٹھائے ہوئے اور وہ جا رہے ہیں۔ اسی طریقے سے ایک اور ریلی اب نظر آ رہی ہے، ایک اور ریلی نکالی گئی ہے اور اس میں بھی ایسا ہی معلوم ہوتا ہے کہ طالبان کے فلیگ اٹھائے ہوئے لوگ موٹر سائیکلوں پر مرد حضرات جو ہیں وہ جا رہے ہیں اور طالبان کے نعرے لگائے جا رہے ہیں۔ تو یہ دن بدن صورتحال بڑھتی چلی جا رہی ہے۔